बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। इस वक्त अडियाला के बाहर एक अजीबो गरीब सूरत हाल पैदा हो चुकी है, बल्कि ये कहना चाहिए कि खौफनाक किस्म की सूरत हाल पैदा हो चुकी है। अलीमा खान ने आज इंदिया दिया था कि 8 अप्रैल को अगर आज मेरे भाई से मुलाकात ना करवाई गई हम बहनों की तो फिर धरना होगा। धरने पर नाज़रीन किराम क्रैकडाउन किया गया है, पत्थर बरसाए गए हैं। मियाँ हमाद अजहर के जो वालिद हैं, मियाँ अजहर साहब, उनके सर में पत्थर लगा, वो जख्मी हो चुके। हालात इस कदर ख़राब हुए कि तकरीबन तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो क़यादत जो कि इस वक्त मुज़ाहमत पसंद क़यादत है, उन लोगों को गिरफ्तार किया गया। इमरान खान की तीनों बहनों को गिरफ्तार कर लिया गया। हामिद रजा साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। इसके अलावा आलिया हमजा मलिक को गिरफ्तार कर लिया गया है। सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल होती हुई नजर आ रही है। ये मामला हुआ कैसे और वो कौन है जिसने पार्टी के अंदर से आज इनको धोखा दिया? ये क्या वजह बनी कि आज एक बहुत बड़ी तहरीक का आगाज हो सकता था, एक माहौल बन सकता था, लेकिन अभी तक पार्टी के अंदर से कुछ लोग ऐसे हैं जो चीज़ों को कंट्रोल करें और जो नहीं चाहते हैं कि ये इस तरह का कुछ माहौल बने कि जहां अभी तहरीक का आगाज हो जाए। इमरान खान ने अंदर क्या कहा, आज की वीडियो में नाज़रीन किराम इसके ऊपर तफसीलन हमने बात करनी है। आर्मी चीफ ने भी आज एक अहम फोरम पर शिरकत की है। गंडापुर साहब वहां पर गायब थे। तमाम वज़राए आला आर्मी चीफ के साथ मौजूद थे। अली अमीन गंडापुर क्यों नहीं वो मिनरल्स फोरम वाले मामले पर आए, और पंजाब में मरियम नवाज साहबा के साथ क्या हो रहा है, इसके ऊपर भी बात करनी है। सबसे पहले नाज़रीन किराम शुरू से शुरू करते हैं। देखिए, आज मुलाकात का दिन था और अदालत ने इजाज़त दी हुई थी और इमरान खान की तीनों बहनें पहुंची। जब तीनों बहनें यहाँ पे पहुंची, इसके अलावा आज एक लिस्ट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी एक सियासी कमेटी ने भी दी हुई थी। उसके अंदर सलमान अकरम राजा वगैरह थे और मुख्तलिफ लोग थे जिनको अंदर जाने के लिए, और उमर अयूब साहब और इन सबको अंदर जाने के लिए उनकी भी एक लिस्ट जो है ना वो अलग से गई हुई थी। और जो बहनों की मुलाकात होनी थी उसमें नौरीन खान, उज़मा खान और अलीमा खान और कासिम न्याज़ीन सब की लिस्ट, जो फैमिली की मुलाकातें थी, उनकी वह मुलाकात अलग से होनी थी। सबसे पहले तो नाज़रीन कराम गेम ये हुई कि अंदर इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त सेलेक्टिव लोगों को दी गई। सबसे पहले इन्होंने ये कहा कि जनाब ये सलमान अकरम राजा वगैरह ये नहीं जाएंगे जो लिस्ट इन्होंने दी है, और इन्होंने कहा कि हम आपको बताएंगे कौन लोग जाएंगे। इसी तरह से इन्होंने इमरान खान की बहनों में से कहा जी नौरीन खान भी जा सकती है, उज़मा खान भी जा सकती है, कासिम न्याजी भी जा सकता है, लेकिन अलीमा खान नहीं जा सकती। अलीमा खान को जाने की इजाज़त नहीं है। उसकी वजह ये कि अलीमा खान के साथ मुलाकात ये समझते हैं कि ट्विटर से नथी है। इमरान खान के ट्विटर से जो पैगाम जारी होता है वो अलीमा खान करवाती है। अलीमा खान अंदर जो भाई से मिलती हैं, जो कुछ वो कहते हैं उसी सख्त ज़बान में जाके वो कह देती हैं और फिर बाद में उनके ट्विटर बयान जारी हो जाते हैं। अब नाज़रीन किराम यहाँ पर देखिए कितनी बड़ी गेम की गई। अलीमा खान को अगर इजाज़त नहीं दी जाती, या पीटीआई के यानी इमरान खान की बहनों को इजाज़त नहीं दी जाती, तो अलीमा खान ने धरने का ऐलान किया हुआ था। बहुत यानी कि तमाम लोग को ये लगता था कि पार्टी अलीमा खान के पीछे खड़ी हो जाएगी। और कल रात बयान भी इस तरह के आए थे कि पार्टी अलीमा खान के पीछे आ जाएगी, तमाम एमपीएस तमाम एनएस वहां पहुंच जाएंगे और जब अलीमा खान वहां पे बैठी होगी एक माहौल बन जाएगा, ठीक है, और इमरान खान की बल्ले बल्ले हो जाएगी। लेकिन नाज़रीन कराम आज पार्टी के फैसला साजों ने, खासतौर पर चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब ने, उन्होंने कहा कि हमने तो कोई धरने का ऐलान ही नहीं किया हुआ। उसका असर ये पड़ा कि वो जो सेलेक्टिव लोग जो अंदर से शायद जो ऊपर से हुक्म आया उनको नाज़रीन कराम आज अंदर जाने दिया गया। उनका किसी लिस्ट में नाम ही नहीं था। बैरिस्टर गौहर, सैयद अली जफर साहब, इन और एक दो लोग और, उनको अंदर जाने दिया गया, जो मेरे ख्याल से अननोन है, मैं तो शायद उनका नाम भी इतना नहीं सुना है। उनको अंदर जाने दिया गया और यहाँ पर इमरान खान की बहनों ने गैरत का मुजाहरा किया। उन्होंने कहा जी अगर अलीमा खान नहीं जाती है तो फिर हम भी नहीं जाएंगे। तो आज सलमान अकरम राजा साहब ये कहने पे मजबूर हो गए। उन्होंने कहा कि जो इन्होंने किया है, यानी कि जिस तरह से इमरान खान की बहनें डट गई थी, हमारी पार्टी के अंदर से लोग जो है ना, उन्होंने कहा कि उन्हें करना चाहिए था, यानी कि लिस्ट में नाम भी नहीं था फिर भी अंदर चले गए। तो वो क्या पैगाम लेकर गए अंदर, वो क्या कहना चाहते हैं, वो क्या करना चाहते हैं, वो क्यों करना चाहते हैं चीज़ों को, और क्यों इस तरह से चीज़ों को इस तरह से चलाया जा रहा है। बहरहाल आज इसके ऊपर भरपूर तनकीद जारी है, और फिर इससे भी ज़्यादा तनकीद नाज़रीन कराम कि बैरिस्टर अली गौहर जो है वो बाहर आके कह रहे हैं कि हमने तो धरने की कॉल ही नहीं दी हुई थी, हम तो धरना करना ही नहीं चाहते थे। अब सुनिए अगली कहानी सुनिए। यहाँ से इन्होंने थोड़े लोगों को होने की वजह से, चूंकि इमरान खान की बहनें थोड़े लोग थे वहां पर पहुंचे, शाहिद खाटक वगैरह, लेकिन बहुत थोड़े लोग थे और पार्टी ने चूंकि साथ नहीं दिया, अंदर से धोखेबाजी हुई।
تو ان کو گرفتار کیا گیا. بعد میں نیازی پیٹرول پمپ پہ جا کے گاڑیاں انہوں نے کھڑی کر دی. اور نیازی پیٹرول پمپ، میں ابھی تازہ ترین اطلاعات آپ کو بتا رہا ہوں، نیازی پیٹرول پمپ پر جب گاڑیاں کھڑی کی گئیں تو انہوں نے عمران خان کی بہنوں کو کہا کہ آپ گھر چلے جائیے، اور باقی بھی جتنے لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا، عالیہ حمزہ یا حامد رضا صاحب اور یہ ان سب کو، ان کا کہا جی آپ گھر چلے جائیں. عمران خان کی بہنیں یہاں پر بھی ناظرین کرام انہوں نے بہادری کا مظاہرہ کیا. انہوں نے کہا کہ بھائی ہم اپنے بھائی سے ملاقات کرنے کے لیے آئی ہیں، ملاقات جب تک نہیں ہوگی نہیں جائیں گے، تم اتارو ہمیں، تم یہاں سے اتارنا چاہتے ہو ہم یہاں سے دوبارہ ڈیالہ جیل کے سامنے جائیں گے، ڈیالہ جیل کے سامنے جا کے دھرنا دے دیں گی، جب تک یا تو ہم پہ پرچے کر دو، ہمیں جیلوں میں ڈال دو، ہمیں جیلوں میں ڈال دو، کوئی مسئلے والی بات نہیں، ہم جیلوں میں رہ لیں گی، یا اپنے بھائی سے ملاقات کریں گی یا آج دھرنا ہوگا. ناظرین کرام یہ ایک چپیڑ ہے میرے خیال سے تحریک انصاف کی قیادت کو، کہ یہ غیرت کا جو مظاہرہ عمران خان کی بہنیں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ بھائی فیملی جو ہے وہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے فیملی ہوتی ہے. آپ کی جو خاندان کے لوگ ہوتے ہیں وہ خاندان کے لوگ ہوتے ہیں. بہنوں کو بھائی کی درد ہے، تکلیف ہے، وہ کہتی ہے کہ بھائی نہیں ہم نے کرنی، تو باقی سب جو ہے وہ مصلحت پسندی سے. فیصل واوڈا باپ تو وہ کھل کر کہہ رہے ہیں، فیصل واوڈا صاحب نے کہا جی سب کو مال بھی مل رہا ہے، ان کے لیے معاملات بھی آسان ہے. یہ اب تو شاید سمجھ میں آتی کہ یار اس حد تک اب بات آ گیا، عمران خان کو آزاد کروانا تو دور کی بات، عمران خان سے ملاقاتیں آپ نہیں کروا پا رہے ہیں، تو باقی تو کہانی الگ ہی ہے، باقی تو معاملات خراب ہے. تو ناظرین کرام بہت عجیب و غریب صورتحال اس وقت بنی ہوئی. دوسری خبر ناظرین کرام آرمی چیف کے حوالے سے ہے، وہ خبر سن لیجئے. وہ خبر ناظرین کرام آج بڑا ایک عجیب و غریب معاملہ ہوا. منرل فورم، چونکہ منرلز والا جو معاملہ ہے اس وقت وہ بڑا امپورٹنٹ ہے پاکستان کے لیے. یعنی آپ نے دیکھا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ امریکہ سے بھی ایک وفد آ رہا ہے جو کہ منرلز میں انٹرسٹڈ ہے، اسی طرح سے اور مختلف ممالک کے ساتھ ڈیلیں ہو رہی ہیں. پاکستان کی موجودہ قیادت یہ سمجھتی ہے، اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان کو غربت سے نکال سکتی ہیں یہ منرل ڈیلز، اور یہ جتنا اندر رولا رپا ہے ان سب کو، جب معیشت ٹھیک ہوگی، چیزیں ٹھیک ہوگی تو یہ رولے رپے ختم ہو جائیں گے، ملک جو ہے وہ صحیح پٹری پہ چلنا شروع ہو جائے گا. لہٰذا یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ایسے موقع کے اوپر آپ کو پتا ہے کہ کے پی کے اسمبلی کے اندر بھی ایک منرلز کے حوالے سے ایک بل موجود ہے. بڑا پریشر ہے پی ٹی آئی کے اوپر بھی، اور تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا، تحریک انصاف کی جو عوام ہے انفیکٹ وہ یہ کہہ رہی ہے کہ بھائی آپ کو یہ نہیں منظور کرنا چاہیے جب تک عمران خان باہر نہیں آتا ہے. تو لہٰذا آج اس اہم ترین فورم میں اس کا اثر یہ ہوا ہے کہ علی امین گنڈاپور صاحب نے شرکت نہیں کی ہے. آرمی چیف موجود تھے، باقی تمام وزرائے اعلیٰ بھی موجود تھے سوائے گنڈاپور کے. گنڈاپور وہاں پہ موجود نہیں تھے. اب یہاں پر کیا ہوا سن لیجئے. آرمی چیف نے آج گفتگو کیا اور انہوں نے کہا کہ بھائی پاکستانی قوم کے ہاتھوں میں ہنر ہے، پاؤں کے نیچے معدنی ذخائر ہیں، مایوسی نہیں ہونی چاہیے. انہوں نے کہا جی آگے بڑھنے کے لیے آگے بڑھنے کا وقت ہے، مایوسی نہیں ہونی چاہیے. بار بار انہوں نے کہا کہ مایوسی نہیں ہونی چاہیے. تو وہ بارہا یعنی کہ قوم کو بتا رہے ہیں کہ بھئی ہمارے اب آگے بڑھنے کا وقت آ گیا ہے، ہم نے اب ملک کی ترقی کے اوپر سوچو. میں آرمی چیف صاحب کی یہ گفتگو بڑی زبردست ہے جی، بالکل ایسی ترقی کا سوچیں. لیکن میں ایک چیز سوچتا ہوں، میں یہ سوچتا ہوں کہ یار ہم کیا آنکھیں بند کرتے ہیں، آنکھیں موند لیتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ یعنی کہ بنیادی ہماری چیزیں ٹھیک نہ ہوں اور ہم کہیں کہ جناب یہ اوپر جو کاسمیٹک چیزیں ہیں یہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں، یعنی کہ نظر آنے والی چیزیں ٹھیک ہونا. ایسے نہیں ہوتا، چیزیں اس طرح سے نہیں چلتی. نہ جانے ہمارے فیصلہ سازوں کو کیوں نظر نہیں آتا کہ آپ جب تک بنیادی ڈھانچہ ٹھیک نہیں کریں گے چیزیں ٹھیک نہیں ہوگی. بنیادی ڈھانچہ ٹھیک کریں، یقین کیجئے چیزیں الٹیمیٹلی جو ہے وہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گی. لیکن ہمیں یہ پسند نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کاسمیٹک ترقی نظر ہوتی ہوئی نظر آئے، اور پھر ہم اس کے لیے ڈیسپریٹ، اور ہم کہتے ہیں کہ یار یہ جو لوگ ہیں نا یہ ترقی کی راہ میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں. بھائی ترقی کی راہ میں رکاوٹ کیا ڈال رہے ہیں؟ وہ اپنے حق کے لیے بول رہے ہیں، اس لیے وہ ترقی کی راہ میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں. وہ کیا کر رہے ہیں؟ یعنی کہ ایک بنیادی چیزیں ٹھیک کیے بغیر کیسے جو ہے نا وہ ہم ترقی کر سکتے ہیں، یا کیسے اس طرح کی باتیں ہو سکتی ہیں. تو بہرحال آج آرمی چیف کی جانب سے یہ کہا گیا ہے. تو اس کے علاوہ ناظرین کرام ایک اور اہم ترین خبر وہ یہ مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے. مریم نواز صاحبہ کے گرد بھی آہستہ آہستہ گھیرا تنگ ہوتا چلا جا رہا ہے، کیونکہ ان کے اوپر اگلوں کا ہاتھ ہے، کیونکہ ان کے اوپر ان کے لیے معاملات آسان ہیں، کیونکہ ان کے لیے چیزیں ٹھیک ہیں. تو اب تک سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے. ادروائز اندر کھاتے اتنا گند پڑ چکا ہے. آج بھی لاہور کے اندر آپ جا کے دیکھیے کہ ہیلتھ پروفیشنلز احتجاج کیے بیٹھے ہیں، کوریج ہی نہیں ہے، کوئی میڈیا کوریج اس طرح سے نہیں کر رہا ہے، کوئی اس طرح سے بتا ہی نہیں رہا ہے. تو یہ چیزیں مریم نواز صاحبہ کے لیے بھی بڑی خطرناک ترین بنتی چلی جا رہی ہیں. جب بھی معاملہ خراب ہوگا، یعنی کہ ایک وہ کیا ڈومینو افیکٹ کی طرح ایک چیز بکھرے گی نا، تو یہ بکھرتے چلے جائیں گے اور ان کے لیے چیزیں خراب سے خراب تر ہوتی ہوئی چلی جائیں گی. ناظرین کرام تو یہ اب تک کی خبریں، یہ معاملات ہیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.